يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك سورج بھی پلٹ کر دیکھے جس کو ڈوبا ہوا سورج بھی پلٹ کر دیکھے ہم اسے اپنے عقیدے میں علی کہتے ہیں اور آئینہ خانے اسے عکس جلی کہتے ہیں لہجے عشق میں ولیوں کا ولی کہتے ہیں دور تک پھیلی ہے تاریخ میں اس کی خوشبو اس کی دینائی کے شعلے کو کلی کہتے ہیں اور علم کے شہر کا دروازہ ہے لقب اس کا اس کی ہر سانس کو حکمت کی گلی کہتے ہیں اور ہر حرف اس کو پڑھا میں نے تو معلوم ہوا کہ لغت دین محمد کو علی کہتے ہیں جس کو ڈوبا ہوا سورج بھی پلٹ کر دیکھے ہم اسے اپنے عقیدے میں علی کہتے ہیں جو پروگرام مجھے جو بھائی کے نعرے سے مجھے یاد آیا چار مصرے میں شاہ صاحب کی نظر کرتا ہوں یہ ہمارا عقیدہ بھی ہے بہت ذرا نازک خیال ہے ضروری نہیں ہے کہ سب تک پہنچے لیکن جس تک پہنچے اسی کا حصہ ہے کہ جب کبھی مشکلوں سے پالا پڑا تو میں نے فقط یا علی کہہ دیا جب کبھی مشکلوں سے پالا پڑا تو میں نے فقط یا علی کہہ دیا تھک کے رستے میں ہی مر گئیں میری مشکلیں خود کشی کر گئیں میں نے فقط یا علی کہہ دیا تھک کے رستے میں ہی مر گئیں میری مشکلیں خود کشی کر گئیں دعوت دے رہا ہوں اس ممتاز و محترم شخص